إن الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ناظرين ناظرین محترم آج ہم سورہ زلزال پڑھیں گے آپ نے میرے ساتھ ساتھ پڑھنا ہوگا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا زلزلت الارض زلزالها اذا زال کو نرم پڑھیں گے زلزلت الارض زا کو سخت پڑھیں گے زلزلت الارض غاد کو پر پڑھیں گے زلزالها زا کو یہاں پر بھی سخت پڑھیں گے الف مدہ ہیں ایک الف کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے اذا زلزلت الارض زلزالها وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ خاکو پر پڑھیں گے وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا ضاد کو پر پڑھیں گے سا کو نرم پڑھیں گے وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا وقال الانسان ما لها وقال قاف کو پر پڑھیں گے نون ساکن کے بعد حروف حلقی نہیں ہے تو یہاں پر اخفاء ہوگا وقال الانسان ما لها الف سے پہلے حرف پر زبر ہیں الف مدہ ہیں ایک الف کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها يومئذ تحدث يومئذ تحدث أخبارها بأن نون مشدد ہیں غنہ ہوگا بِأَنَّ رَبَّكَ أَوْحَى لَهَا کڑی حرکات کو ایک الف کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے أَوْحَى لَهَا بِأَنَّ رَبَّكَ أَوْحَى لَهَا يَوْمَئِذٍ يَصْدُرُ النَّاسُ أَشْتَاتًا لِيُرَوْا أَعْمَالَهُمْ يَوْمَئِذٍ يَصْدُرُ النَّاسُ نون مشدد غنہ ہوگا يَوْمَئِذٍ يَصْدُرُ النَّاسُ أَشْتَاتًا لِيُرَوْا أَعْمَالَهُمْ فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وقف فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ وقف وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ اب اس کو ایک مرتبہ روا میں پڑھ لیتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا زلزلت الارض زلزالها وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا
وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره صدق الله العظيم. آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، انشاءاللہ اگلی ویڈیو کلاس میں نئے سبق کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ.